तुम दोनों की जोड़ी बनाई रब ने बड़ी कमाल, तुम दोनों की जोड़ी बनाई रब ने बड़ी कमाल। दुख में सुख में एक दूजे का रखना सदा ख्याल, तुम दोनों की जोड़ी बनाई रब ने बड़ी कमाल, तुम दोनों की जोड़ी बनाई रब ने बड़ी कमाल। जोड़ा जिसने तुम दोनों को प्यार के बंधन में, जोड़ा जिसने तुम दोनों को प्यार के बंधन में, रक्षा करेगा तुम दोनों की हर पल जीवन में। तुम भी हमेशा जाहिर करना उसका सदा जलाल, तुम भी हमेशा जाहिर करना उसका सदा जलाल। दुख में सुख में एक दूजे का रखना सदा ख्याल, तुम दोनों की जोड़ी बनाई रब ने बड़ी कमाल। आज की पहली तिलावत इमसाल 31वां। फाजला औरत किसे मिलेगी, उसकी कदर मोतियों से भी बहुत ज़्यादा है। उसके खुदावंद के दिल को उस पर एतबार है और वो उसे नफ़ा की कमी ना होगी। वो अपनी उम्र के तयाम आयाम में उससे नेकी करेगी पर बदी नहीं। वो ऊन और कतान की तलाश में है और अपने हाथ की चुस्ती से काम करती है। वो अपने हाथ तले पर चलाती है और उसकी हथेली एड़न को पकड़ती है। वो गरीब के लिए अपनी हथेली खोलती है और मस्कीन के लिए अपना हाथ बढ़ाती है। हुस्न वो दगाबाज है और जमाल नापायादार, पर खुदावंद से डरने वाले की तारीफ की जाएगी। उसकी मेहनत का अजर उसे दे दो और उसके अमाल फाटक में उसकी तारीफ करेंगे। पाक कलाम के पढ़े उस जन पर खुदा की बरकत हो। का शुक्र। सदा निभाना हर मुश्किल में एक दूजे का साथ, सदा निभाना हर मुश्किल में एक दूजे का साथ। जीवन राहें ऊंची नीची पर ना छोड़ना हाथ, एक दूजे को हाथ बढ़ा कर लेना सदा संभाल, एक दूजे को हाथ बढ़ा कर लेना सदा संभाल। दुख में सुख में एक दूजे का रखना सदा ख्याल, तुम दोनों की जोड़ी बनाई रब ने बड़ी कमाल, तुम दोनों की जोड़ी बनाई रब ने बड़ी कमाल। आज की हमारी दूसरी तलावत पहला तसल्लीनियों उसका 5 बाब पहली आयत से लेके 6 आयत तक। मगर ए भाइयों, तुम उसके मोहताज नहीं कि वक्तों और ज़मानों की बाबत तुम्हें लिखा जाए, इस वास्ते कि तुम आप खूब जानते हो कि जिस तरह रात को चोर आता है, इसी तरह खुदावंद का दिन आने वाला है। जिस वक्त लोग कहते होंगे कि सलामती और अमन है, तब जिस तरह हामला को दर्द लगते हैं, उन पर नागहान हलाकत आएगी और वो हरगिज़ ना बचेंगे। मगर ए भाइयों, तुम तारीकी में नहीं हो कि वो दिन चोर की तरह तुम पर आ पड़े, क्योंकि तुम सब नूर के फर्जंद और दिन की औलाद हो। हम ना रात के हैं ना तारीकी के, बस हम औरों की तरह सो ना रहें बल्कि जागते और होशियार रहें। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो, खुदावंद का शुक्र हो। हालेलुया, तारीफ करेंगे यीशु जी की तारीफ करेंगे। हालेलुया, तारीफ करेंगे यीशु जी की तारीफ करेंगे। हालेलुया, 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 हालेलुया। सदा मैं तारीफ करूंगा
खुदावंद आपके साथ हो, आपके साथ भी हो। हमारे लिए आज की इंजील मुक़द्दस बामुताबिक मुक़द्दस मत्ती। ए खुदावंद तेरी तमजीद हो। एक दिन यीशु ने अपने शागिर्दों को ये तमसील सुनाई कि आसमान की बादशाही उस आदमी की तरह है जिसने एक और मुल्क को जाते वक्त ग़ुलामों को बुलाकर अपना माल उनके सुपुर्द किया। एक को 5 कंतार दिए, दूसरे को 2 और तीसरे को 1, हर एक को उसकी लियाकत के मुआफिक दिया और सफ़र को रवाना हुआ। जिसको 5 कंतार मिले थे वह फ़ौरन गया और उनसे लेन देन करके 5 और कमा लिए। इसी तरह जिसे 2 मिले थे उसने भी 2 और कमाए, लेकिन जिसे 1 मिला था उसने जाकर ज़मीन खोदी और अपने मालिक का कंतार छुपा दिया। बड़ी मुद्दत के बाद उन ग़ुलामों का मालिक आया और उनसे हिसाब लेने लगा। जिसे 5 कंतार मिले थे वो 5 कंतार और लेकर हाज़िर हुआ और कहा, ए खुदावंद, तूने 5 कंतार मेरे सुपुर्द किए थे, देख मैंने 5 और कमा लिए। उसके मालिक ने उससे कहा, ए नेक और दयानतदार ग़ुलाम, शाबाश, तू थोड़े में दयानतदार निकला, मैं तुझे कसरत का मुख्तार बनाऊंगा। अपने मालिक की खुशी में शामिल हो। और जिसे 2 कंतार मिले थे उसने भी हाज़िर होकर कहा, ए खुदावंद, तूने 2 कंतार मुझे सुपुर्द किए थे, देख मैंने 2 कंतार और कमा लिए। उसके मालिक ने उससे कहा, ए नेक और दयानतदार ग़ुलाम, शाबाश, तू थोड़े में दयानतदार निकला, मैं तुझे कसरत का मुख्तार बनाऊंगा। अपने मालिक की खुशी में शामिल हो। तब वो भी जिसे 1 कंतार मिला था हाज़िर हुआ और कहने लगा, ए आका, मैं तुझे जानता हूँ कि तू सख्त आदमी है, जो जहाँ नहीं बोया वहाँ से काटता और जहाँ नहीं बखेरा वहाँ जमा करता है। बस मैंने डरते हुए जाकर तेरा कंतार ज़मीन में छुपाया, देख जो तेरा है वो मौजूद है। उसके मालिक ने जवाब में उससे कहा, ए शरीर और सुस्त ग़ुलाम, तू जानता था कि मैं जहाँ नहीं बोया वहाँ से काटता हूँ और जहाँ नहीं बखेरा वहाँ से जमा करता हूँ। बस चाहिए था कि तू मेरा रुपया साहूकारों को देता, तो मैं आकर जो मेरा है सूद समेत ले लेता। बस इससे ये कंतार ले लो और जिसके पास 10 कंतार हैं उसे दे दो, क्योंकि जिसके पास है उसे दिया जाएगा और उसके पास अफरात होगी, मगर जिसके पास नहीं है उससे वो भी ले लिया जाएगा जो उसके पास है। और उस नकम्मे ग़ुलाम को बाहर के अंधेरे में डाल दो, वहाँ रोना और दांतों का पीसना होगा। पाक अंजील के वसीले से हम सब की खताएं मिटाई जाएं। ए मसीह तेरी सताइश हो। अज़ीज़ भाई और बहनों, आज हम साल के दौरान 33वें इतवार की पाक इबादत में शामिल हैं। आज का ये इतवार हमें अपनी ज़िंदगी में अपनी सलाहियतों को तख्लीकी तौर पर इस्तेमाल करने और उनसे खुदा की बादशाही के कामों के फ़ायदे के लिए आगे बढ़ने की दावत दे रहा है कि सब हर एक अपनी बपतिस्मा की बुलाहट को याद करके अपनी सलाहियतों को तख्लीकी तौर पर क्रिएटिव वे में इस्तेमाल करके हम खुदा की बादशाही के लिए उनको इस्तेमाल करें। खुदावंद यीशु मसीह एक तख्लीकी शख्स थे। खुदावंद यीशु मसीह अपने दौर के उन सारे अलूम को इस्तेमाल करके हम सबको सिखाना चाहते हैं। देखें, खुदावंद यीशु मसीह बढ़ई के बेटे हैं, और ये सिर्फ बढ़ई नहीं, लेकिन ये बढ़ई शायद चीज़ों को छोटा करना है, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह के वालिद वली यूसुफ का काम एक हुनरमंद शख्स का है कि वो हुनरमंद शख्स हैं, जिसे हम ग्रीक में टेक्टोन कहते हैं।
کہ وہ ہنرمند شخص، باصلاحیت شخص، اور اسی طرح خداوند یسوع مسیح ان کے ساتھ رہ کر باصلاحیت شخص ہو گئے ہیں. وہ یہ کام کرتے ہیں، اور دیکھیں وہ اسی صلاحیت کو استعمال کرتے ہوئے اپنے جو شاگرد ہیں ان کا چناؤ جب کرتے ہیں تو وہ بھی کسی نہ کسی بزنس سے ریلیٹڈ ہیں. یعنی وہ مچھوارے ہیں، انہیں پتہ ہے کہ مچھلی خالی پکڑنی نہیں، یا اس کو باہر آ کر بیچنا بھی ہے، مارکیٹ تک پہنچانا ہے، لوگوں تک لے کر جانا ہے. یہ سارا ایک عمل ہے کہ جس سے گزر کر وہ لوگوں تک پہنچے گا. یعنی یہ مچھوارے جو مچھلی پکڑتے ہیں اس کو لوگوں تک پہنچانا. اسی طرح خداوند یسوع مسیح ان باریکیوں کو سمجھتے ہوئے ہمیں تمثیلوں کے ذریعے سکھاتے ہیں. آج کی تمثیل جو کہ کنتاروں کے بارے میں ہے. کنتار ایک مزدور کی ایک کنتار 5 سال کی محنت مشقت اور اس کی بچت ہے. یعنی وہ اپنی ذات کے لیے، اپنے خاندان کے لیے استعمال کر کے 5 سال محنت کرے، اور جو بچت کرتا ہے وہ شاید ایک کنتار کے مساوی ہو سکے. اور یہ مالک اپنے غلاموں کو ہر ایک کی صلاحیت کے موافق دے کر جاتا ہے. ایک کو 5، ایک کو 2، ایک کو 1. اور آخر میں جو بات لکھی ہے وہ بہت خوبصورت ہے کہ ہر ایک کو اس کی لیاقت کے موافق، یعنی مالک ہر ایک کی صلاحیت سے واقف ہے، جانتا ہے کہ میرے غلام جو ہیں وہ کتنی صلاحیت والے ہیں. ہر ایک کو ان کی صلاحیت کے موافق دینا. جس کو 5 دیے ہیں، جب مالک واپس آتا ہے تو وہ 5 اور لے کر آتا ہے. شاید اس نے 5 اور کی بجائے 20، 30، 40، 50، شاید 100 اور کما لیے، لیکن مالک کی خوشی اسی میں ہے میں نے اس سے 5 دیے، اس نے 5 اور بنا لیے. جس کو 2 ملے ہیں وہ 2 اور لے کر آ رہا ہے. جس کو 1 ملا ہے وہ سخت دل، ڈرپوک، خوف میں مبتلا شخص، اور اپنے مالک کے خلاف، یعنی اپنے مالک کے بارے میں اس نے اچھے خیالات اور اچھی باتیں اپنے دل میں نہیں رکھی. لیکن دوسرے 2 وہ کیا کرتے ہیں؟ رسک لیتے ہیں. وہ رسک لے کر جا کر انویسٹ کرتے ہیں تاکہ وہ اور کما سکے. مالک کے آنے تک ان کے پاس کچھ ہو تاکہ وہ اپنی محنت مشقت کا جو ہے مالک کو بتا سکیں کہ یہ ہم نے کیا ہے. لیکن دوسری طرف یہ جو ایک ہے سست غلام، یہ کیا کرتا ہے؟ ڈرتا ہے، اپنے دل میں خیال کرتا ہے میرا مالک بڑا سخت ہے، میرا مالک بڑا سخت دل آدمی ہے، جہاں نہیں بکھیرا وہاں سے جمع کرتا ہے، جہاں نہیں بویا وہاں سے کاٹتا ہے. یہ علامتیں ہیں. یعنی اس طرح کے خیالات، اس طرح کی باتیں خوف کی وجہ سے اس کے دل میں ہیں. دیکھیں، خوف کسی بھی خاندان کے لیے یا کسی بھی رشتے کے لیے ہمیشہ دباؤ کا باعث بنتا ہے. خوف کبھی بھی زندگی میں آگے بڑھنے کے لیے مدد فراہم نہیں کرتا. اگر ہمارے بچے ہمارے گھروں میں ہم سے خوف کرتے ہیں، ڈرتے ہیں والدین سے، وہ کبھی بھی اپنے والدین کے قریب نہیں آئیں گے، بلکہ وہ اسی خوف میں مبتلا رہ کر اپنی زندگی گزاریں گے. انہیں پتہ ہے میرا باپ بڑا سخت دل انسان ہے. اسی طرح ایک بیوی اگر وہ اپنے خاوند سے ڈرتی ہے تو وہ اسی خوف میں مبتلا رہے. میرا ہسبینڈ بڑا سخت دل انسان ہے، جہاں وہ کچھ بھی نہیں اس سے بھی وہ کچھ نہ کچھ پیدا کر لیتا ہے. اور کبھی کبھار اس کے برعکس بھی ہوتا ہے کہ کبھی کبھار کچھ بیویاں جو ہیں وہ بڑی سخت اور ہسبینڈ جو ہے وہ بڑی نرم طبیعت کے. اور وہ ڈر جو ہے، جہاں ڈر ہو وہاں افزائش نہیں ہوتی، وہاں افزائش جو ہے وہ آگے نہیں بڑھتی. اسی طرح شاید ریلیجس جو لائف ہے اس میں بھی یہ ڈر کہیں نہ کہیں ایک ریلیجس کے دل میں بھی ہوتا ہے کہ اگر میں یہ کروں گا تو میرے مالک، میرا سپیریئر یہ کر دے. یہ ڈر ہمیشہ ایک فل سٹاپ اور ایک رکاوٹ بنتا ہے. پاک انجیل ہمیں سکھا رہی ہے خدا کی بادشاہی کے لیے اگر ہم نے آگے بڑھنا ہے تو کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلی بات رسک لینا سیکھنا ہے. لیکن کس کام کے لیے رسک؟ یہ نہیں کہ میں اپنی زندگی کے لیے رسک لینا، خدا کی بادشاہی وہ اولین ترجیح میری زندگی کی.
کہ میں خدا کی بادشاہی کے لیے رسک لے رہا ہوں. میری زندگی کی ترجیحات میں خدا کی بادشاہی، خدا کے کام، انجیل کا پیغام، انجیل سنانا، انجیل کے مطابق زندگی گزارنا، اچھا مسیحی بننا، یہ اولین ترجیحات میں ہو. رسک لینا. اور دوسری بات کریٹیوٹی، تخلیقی ذہن کا مالک ہونا. جو شخص خدا کی بادشاہی کے لیے جو صلاحیتیں دی گئی ہیں ان کو استعمال کرنا جانتا ہے، وہ اپنی زندگی میں آگے بڑھتا ہے. عزیزو، ایک شخص جیل میں 5 سال رہا اور جو کارٹن کے جو دودھ کے ڈبے تھے وہ اسے دیے جاتے دودھ پینے کے لیے، استعمال کرنے کے لیے، لیکن اس نے صلاحیت کو استعمال کیا، تخلیقی ذہن کو استعمال کیا. وہ جو دودھ کے ڈبے تھے وہ ان کو اچھی طرح واش کر کے کاٹتا اور بچوں کے کھلونے بنا کر بیچتا، اور اس سے وہ ایک جو بچوں کا ادارہ تھا، یتیم بچوں کا ادارہ، اس کی مدد کرنے لگا. اس نے یہ نہیں سوچا کہ میں تو جیل میں ہوں، میرے پاس تو کوئی جگہ نہیں، میں آزاد نہیں ہوں کہ میں کچھ کر سکوں، میں کسی کی مدد کے لیے آگے بڑھوں. اس نے اس سارے ماحول کو بھی اپنے تخلیقی ذہن کے ذریعے استعمال کر کے اس نے لوگوں کی مدد کرنے کے لیے کچھ نہ کچھ کیا. ہم سب شاید بہت کچھ کر سکتے ہیں، بہت کچھ خدا کی بادشاہی کے لیے کر سکتے ہیں، لیکن ہم کیا کرتے رہتے ہیں؟ ہمیشہ شاید اس تیسرے غلام کی طرح، نکمے غلام کی طرح شاید ڈرتے رہتے ہیں، مالک بڑا سخت ہے، یا ہم میں وہ شوق نہیں کہ ہاں میں یہ کام کروں. لیکن جب ہم خدا کی بادشاہی کے لیے رسک لینا سیکھ لیں گے، تخلیقی ذہن کے مالک ہو جائیں گے، پھر خدا کی بادشاہی میں ہمارا کام، ہماری زندگی جو ہے وہ پھلدار ہوگی. اور پھر خداوند یسوع مسیح ہمیں کہے گا، شاباش اے نیک اور دیانتدار غلام، تو نے اچھا کیا، میری خوشی میں شامل ہو. ہماری زندگی کی سب سے بڑی خوشی خدا کی خوشی میں شامل ہونا ہے، خدا کے ساتھ میل ملاپ ہے. عزیزو، میں اور آپ بلائے گئے ہیں خدا کی خوشی میں حصہ دار بنے. دائمی خوشی وہ ہے. ہم شاید دنیاوی خوشیاں ڈھونڈتے رہتے ہیں، اصل حقیقی خوشی، دائمی خوشی خدا ہے. آئیں ہم خدا کو ڈھونڈیں، خدا کی خوشی میں شامل ہوں، تاکہ وہ ہمیں اور کثرت کا مختار بنائے، ہم اس کے نیک، دیانتدار اور اچھے غلام بن سکیں. میری خدا سے یہی دعا ہے، خدا ہمیں یہ 2 خوبصورت قدریں اپنی زندگی میں عمل میں لانے کی فضل بخشے. آمین. ان دونوں کی جوڑی بنائی رب نے بڑی کمال. ان دونوں کی جوڑی بنائی رب نے بڑی کمال. دکھ میں سکھ میں ایک دوجے کا رکھنا سدا خیال. تم دونوں کی جوڑی بنائی رب نے بڑی کمال. تم دونوں کی جوڑی بنائی رب نے بڑی کمال.
प्यार